अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुआ के कबूल होने की अलामतें और निशानियां क्या है, और जो लोग अपने लिए कई सालों से या कई दिनों से दुआएं कर रहे हैं लेकिन उनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही है, तो आज इन दोनों टॉपिक पर इंशाअल्लाह अच्छे से गुफ्तगू करेंगे तफसील के साथ। मैं आपको 4 से 5 चीज़ें बतलाऊंगा, इनको समझना है कि आखिर हमारी गलती क्या है, यह हमारी दुआएं कबूल हो रही है तो फिर इसकी अलामतें क्या है। आइए अच्छे से समझते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ कि जब भी बंदा मोमिन अल्लाह तबारक व तआला के सामने हाथ उठाता है और अल्लाह से दुआ करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाता है। अब अल्लाह तबारक व तआला अपनी मसलिहत से जो है बंदे को इनायत करता है, या तो जो चीज़ बंदे ने मांगी है अल्लाह उसको दे देता है, या फिर अल्लाह तबारक व तआला उस दुआ के बदले में उस बंदे से किसी परेशानी या मुसीबत को हटा देता है, या फिर अल्लाह तबारक व तआला जो बंदे ने दुआ मांगी है उस दुआ को आखिरत के लिए ज़ख़ीरा बना देता है। ये 3 चीज़ें आपको समझ में आ गई। अब आइए दूसरी चीज़ कि अल्लाह तबारक व तआला से हमें दुआ इस तरीके से करना चाहिए कि वदऊहु मुखलिसीन लहुद्दीन, कि हमारे दिल के अंदर सिर्फ खालिस अल्लाह हो, कि अल्लाह ही देने वाला है और अल्लाह के अलावा कोई देने वाला नहीं है, और दिल के अंदर रियाकारी ना हो, दिखलावा ना हो कि बस ये राज मेरे और मेरे अल्लाह के दरमियान में है, मैं अल्लाह से जो मांग रहा हूँ वो किसी को पता नहीं है, मेरे और मेरे अल्लाह के दरमियान ये एक राज है। तो इस तरीके से दुआ करें। इसी तरीके से अपनी दुआ के अंदर ये गलती ना करें कि बाज़ लोग अपनी दुआ के लिए जल्द मचाते हैं, यानी जल्दी मचाते हैं कि आज से दुआ करना शुरू की और ये चाहता है कि मुझे 5 दिन के बाद रिजल्ट मिल जाए और मैंने जो चीज़ मांगी है वह अल्लाह मुझे दे दे, बस दे दे। तो ये अल्लाह को कोई शख्स मजबूर नहीं कर सकता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपनी दुआ के अंदर ये मत कहा करो कि ए अल्लाह अगर तू चाहे तो ये दे दे, ए अल्लाह अगर तू चाहे तो मगफिरत कर दे। तो अल्लाह को कोई मजबूर नहीं कर सकता। तो हमें क्या करना है? अल्लाह से दुआ करना है, अपने नेमत के लिए और अपनी नेमत के हुसूल के लिए जल्दी नहीं मचाना है कि हमने आज से दुआएं शुरू की और कल पूरी हो जाए, वरना मामला क्या होगा कि पूरी दुनिया का जो निज़ाम है और पूरी दुनिया की तख्लीक का जो मकसद है वो मकसद ही पूरा नहीं होगा। कैसे कि एक बंदे ने दुआ की अल्लाह से कि अल्लाह मुझे खाने की ज़रूरत है, अल्लाह ने उसको खाना दे दिया। दूसरा इंसान आकर के अल्लाह से दुआ कर रहा है कि अल्लाह मुझे फलाने ने मारा, फलाने ने मुझ पर जुल्म किया, तो आप जो है उससे निमट लीजिए। अल्लाह ने उसके साथ उसकी दुआ कबूल कर ली, फला बंदा ख़त्म हो गया। तीसरे के साथ थोड़ा सा जुल्म हुआ, उसने अल्लाह के सामने हाथ उठाए और दुआ कर दी, वो फलाना ख़त्म हो गया। तो अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों की मसलिहत से और पूरी दुनिया के निज़ाम को और पूरी कायनात को संभालना है ना, पूरी कायनात को चलाना है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर एक की मसलिहत से उसको अता करता है। तो आपको बात समझ में आ गई। मिसाल के तौर पर आपसे कुछ गलती हो गई और किसी ने आपके खिलाफ अल्लाह की बारगाह में मुकद्दमा दर्ज कर दिया, मुकद्दमा दायर कर दिया, तो अल्लाह तबारक व तआला आपके खिलाफ फैसला ले ले फौरी तौर पर। इसको हम थोड़ा सा समझे, उस बात को लेकर के यहाँ पर समझे, तो हम अपने दिल के अंदर कभी ये बात पैदा ना करें कि अल्लाह मेरी दुआएं कबूल क्यों नहीं कर रहा है, मेरे अल्लाह क्यों नहीं सुन रहा है, मेरी दुआएं कबूल क्यों नहीं हो रही। मैं तहज्जुद पढ़ता हूँ, मैं अव्वाबीन पढ़ता हूँ, इसी तरीके से मैं इशराक पढ़ती हूँ, इसी तरीके से मैं सारी इबादतें कर रही हूँ, फिर भी अल्लाह मेरी क्यों नहीं सुनता। अल्लाह सबके सुनता है, इन्नल्लाह समीउन बसीर, और सबको देखता है, सबके दिल की धड़कनें भी सुनता है। अल्लाह तो हमारी शह रग से भी ज़्यादा करीब है। तो फिर हम अपने दिल से, अपने गुमान से बात निकाल दे कि अल्लाह नहीं सुनता है। हम अपने दिल में ये बात पैदा कर ले कि अल्लाह ने मेरी सुन ली और मेरी दुआ भी कबूल कर ली और मेरी दुआ कबूल हो गई और अल्लाह ने मेरा काम बना दिया। हमारे पास तंदुरुस्ती है, सेहत है, हर चीज़ अल्लाह ने हमें दी है। तो ये अल्लाह की इतनी बड़ी इनायतें हैं और इतना बड़ा फजल और करम है, अल्लाह का शुक्र अदा करें। अच्छा, तीसरी चीज़ कि आदमी जब बहुत ज़्यादा बेबस हो जाता है
تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بندے پر بہت بڑا انعام ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر کوئی آدمی اپنی خوشحالی کی زندگی گزار رہا تھا اور اپنا خوش مزاج جو ہے زندگی بسر کر رہا تھا، لیکن اچانک سے اس کے اوپر کوئی حادثہ آ گیا، یا کوئی پریشانی آ گئی، یا کوئی مصیبت آ گئی، یا کسی بیماری میں مبتلا ہو گیا، یا کسی قرض کے اندر مبتلا ہو گیا۔ اب یہ بے بس ہے، اس کا کوئی سہارا نہیں ہے، اس کا کوئی سہارا دینے والا نہیں ہے، اس کا کوئی ہاتھ بٹانے والا نہیں ہے، اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، بے بس ہے۔ اب اس موقع پر اگر یہ بندہ اللہ سے کہتا ہے کہ اے اللہ میں بے بس ہوں، میں محتاج ہوں، میں ضرورت مند ہوں، اے اللہ تو ہی اپنا فضل و کرم ہم پر فرما اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرما، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس موقع پر کہ جب بندہ بے بس ہوتا ہے اور اللہ کی طرف سے اس پر آزمائش ہوتی ہے، اس موقع پر دعا کرتا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ لیکن ہماری غلطیاں کیا ہوتی ہے کہ جب ہم بے بس ہو جاتے ہیں تو پھر ہم زبان سے کیا نکلتا ہے کہ پتہ نہیں میرے سے کون سا گناہ ہو گیا کہ اللہ نے مجھ پر اتنی بڑی مصیبت نازل کر دی۔ یہ لفظ اپنی زبان سے کبھی بھی نہیں نکالنا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا کہ اپنی زبان سے یہ لفظ کبھی بھی نہیں نکالنا ہے کہ مجھ سے کون سا گناہ ہو گیا، بلکہ یہ کہے کہ یہ اللہ کی طرف سے امتحان ہے، اے اللہ میں امتحان میں کامیاب ہو جاؤں، اے اللہ میں اس آزمائش میں کامیاب ہو جاؤں، اور میں اس آزمائش کو برداشت کرنے کے قابل نہیں ہوں، اے اللہ ہم آزمائش کے قابل نہیں ہیں، اے اللہ اپنا فضل و کرم نازل فرما کر ہمیں اس آزمائش سے نکال دیجئے۔ یہ دعا کیا کرے، اللہ سے یہ دعا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ہم خود پر دیکھیں گے کہ اللہ کی کیسی مدد نازل ہو رہی ہے۔ اسی طریقے سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مریض جب تک مرض کے اندر مبتلا رہتا ہے، یعنی کوئی بیمار، اور جب تک وہ بیماری کے اندر مبتلا رہتا ہے اور اس حالت میں وہ جو کچھ اللہ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اب ہمارے یہاں پر حالت کیا ہے کہ جب کسی شخص کو کوئی بیماری لگ جاتی ہے تو پھر کیا کرتا ہے، وہ شکوہ شکایت کرنے لگ جاتا ہے۔ وہی بات جو میں نے ابھی آپ سے کہی تھی کہ پتہ نہیں کون سا گناہ ہم سے ہو گیا، پتہ نہیں کون سی غلطی ہم سے ہو گئی، پتہ نہیں کون سا ظلم ہم سے ہوا کہ اللہ نے ہمیں اس بیماری میں مبتلا کر دیا۔ نہیں، بلکہ اللہ سے یہ کہیں کہ اللہ میں آزمائش کے قابل نہیں ہوں، اے اللہ میں سارے دکھ، درد، تکلیف، یہ بیماریاں برداشت نہیں کر سکتا، میری اتنی طاقت اور ہمت نہیں ہے، اے اللہ تو ہی اس آزمائش کو ختم فرما اور میرے لیے آسانیاں پیدا فرما، میری اس بیماری کو ختم فرما۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی اس حالت میں کی گئی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جب تم کسی مریض کی عیادت کے لیے جاؤ، کسی بیمار کی عیادت کے لیے جاؤ تو ان سے اپنے لیے دعا کا کہو، کیونکہ مریض جب حالت مرض میں اپنے لیے اور دوسروں کے لیے دعائیں کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ تو یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کثرت سے ذکر کرنے والا شخص اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعاؤں کو کبھی رد نہیں فرماتا۔ اب دیکھیے کہ ہم تہجد بھی پڑھ رہے ہیں، ہم صبح شام کی تسبیحات بھی پڑھ رہے ہیں، ہمارا استغفار کا ذکر بھی جاری ہے، اسی طریقے سے درود شریف کا ذکر بھی ہمارا جاری ہے، ہم 500 مرتبہ 600 مرتبہ یا جتنا ہمارا معمول ہم پڑھتے ہیں، قرآن کریم کی تلاوت کا ہمارا معمول ہے، اسی طریقے سے نفل نمازوں کا اہتمام ہماری زندگیوں کے اندر ہے۔ تو یہ ساری چیزیں وہ ہے کہ جو اللہ کو پسند ہے اور ذکر ہمارا جاری رہتا ہے، تو جو شخص ذکر کرنے والا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کی دعا کو کبھی بھی رد نہیں فرماتے۔ اب قاعدہ اور بات وہی آ گئی، کبھی تو اللہ اس کو اسی وقت دے دیتا ہے یا وہی نعمت دے دیتا ہے، کبھی اللہ اس سے آنے والی پریشانی کو ہٹا لیتا ہے، اور کبھی اس کے لیے اس دعا کو ذخیرہ آخرت بنا دیتا ہے۔
تو یہ چیز ہمارے ذہن میں رہنا ہے کہ اللہ ہماری دعا کو کبھی رد نہیں کرتا، اللہ قبول ضرور کرتا ہے، لیکن وقت پر ہم دعا کرتے رہے، اللہ سے کرتے رہے، اللہ کو مناتے رہے، اللہ کی محبت میں اپنے آپ کو غرق کر دے، اللہ سے باتیں کرتے رہے، اللہ سے گفتگو کرتے رہے۔ قرآن پڑھنا اللہ سے گفتگو ہے، نمازیں پڑھنا اللہ سے گفتگو ہے۔ اور جو بندہ دعا کرتا ہے اور دعا کرنے کے بعد اس کو روزانہ جو ہے دعا کی توفیق مل جاتی ہے، تو سمجھ لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری پچھلی دعا قبول فرما لی، تبھی تو ہمیں آئندہ دوسری مرتبہ اپنے سامنے ہاتھ اٹھانے کا موقع اللہ نے دیا ہے۔ یعنی کہ اللہ کو یہ بات ہماری پسند آ گئی کہ میرا بندہ بس میرے سامنے گڑ گڑاتا رہے، میرا بندہ مجھ سے مانگتا رہے، میرا بندہ میرے سامنے باتیں کرتا رہے، میرا بندہ میری تعریف کرتا رہے، تبھی تو اللہ نے ہمیں دوسری مرتبہ اپنی بارگاہ کے لیے قبول فرمایا۔ تو اس ساری باتیں ہمیں سمجھنا ہے، نا امید نہیں ہونا ہے، بلکہ امید قائم رکھنا ہے اور دل میں اللہ کی محبت پیدا کرنا ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔